बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नक़वी हाज़िर खिदमत। आज बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है कि मखसूस नशिस्तों का मामला जो है वो अपने अंजाम को पहुँचने लगा है, और इससे बड़ी ख़बर ये है कि जाली असम्बली के असली कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ को ख़तरा पड़ गया। अलीमा ख़ान हाई कोर्ट में पहुंच गई और तौहीन अदालत के केस के लिए उन्होंने दरख्वास्त दे दी। अमरीकी हथियार दहशत गर्दों में फ़रोख्त हो गए, और उससे भी बड़ी ख़बर ये कि ख़बरदार होशियार, ज़ालाबारी का नया इम्कान यानी सीज़न 2 रावलपिंडी और इस्लामाबाद में जो ज़ालाबारी हो चुकी है, उसके बाद 24 घंटे के अंदर महकमा मौसमियात कह रही है कि दोबारा और बड़ी ज़बरदस्त ज़ालाबारी हो सकती है और पंजाब में बारिश हो सकती है। तो पंजाब के तमाम लोगों को चाहिए एहतियात कर लें। इस्लामाबाद और रावलपिंडी वाला जो वाक़या हुआ उससे हम लोग सीखें और अपनी हिफाजत खुद करें। इसकी तफसीलात बताने से पहले आपसे गुजारिश कि IN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का इज़हार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहली बात वही ज़ालाबारी। ये रहमत बारह तो बारिश होती है, लेकिन इस किस्म की बात जो है वो ज़हमत हो जाती है, और इसको आज़ाब इलाही भी समझा जाता है, कहा जाता है कि ऐसा भी है। अल्लाह महफूज रखे सबको, तमाम इलाक़ों। एक महकमा मौसमियात का ये दावा है कि 48 घंटे या 24 घंटे के अंदर अंदर ऐसा वाक़या फिर हो सकता है और सख्त बारिश हो सकती है, क्योंकि मौसमी तब्दीली जो दुनिया की है ये उसके असरात हैं जो पाकिस्तान पे भी पड़े हैं। तो मेरा मकसद सिर्फ यही है कि आप, मैं और हमारे सब अच्छे प्यारे दोस्त सब महफूज हो जाएं, और एक वाक़या हम देख चुके हैं रावलपिंडी इस्लामाबाद में, लिहाजा मुहतात हो जाए, इंतज़ामात कर लें। हो सकता है अल्लाह ताला वैसे ही माफ़ कर दे, ना हो ज़ालाबारी, लेकिन चूँकि इम्कानात हैं, महकमा मौसमियात कह रहा है, तो एहतियात तो लाजमी करनी है। अच्छा, अब अगली ख़बर आपको बताते हैं कि जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ था, और उसमें 2 जजों का फ़ैसला भी हो गया, और 2 जजों को आइनी बेंच में भी भेज दिया गया। एक है अली बाकर नजफ़ी साहब, दूसरे हैं अब्बासी साहब। तो अकील अब्बासी साहब, इनकी वोटिंग जो हुई उसमें अली बाकर नजफ़ी साहब को मिले 7 वोट और अब्बासी साहब को मिले 8। क्यों? कि याहिया अफरीदी साहब ने, चीफ जस्टिस ने, अली बाकर नजफ़ी को वोट नहीं डाला। क्यों नहीं डाला ये तो वो बताएंगे, लेकिन वैसे अच्छा, यहाँ जो थी बड़ी बहस भी हुई, और मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर, जस्टिस मुनीब अख्तर ने बड़ी बात की। उन्होंने कहा ये कोई तरीक़ाकार नहीं है कि आइनी अदालत में कौन सा जज जाएगा और किस अंदाज से जाएगा और किस तरह उसे भेजा जा सकता है, किस तरह नहीं भेजा जा सकता, पहले से तय किया जाए। लेकिन वोटिंग से वो हो गया काम मुस्तरद, और इस कार्रवाई में जमाल खान मंदोखेल ने बिल्कुल हिस्सा ही नहीं लिया। ये भी एक बात है। अब अगर देखें इन 2 तैनाती के बाद, यानी अली बाकर नजफ़ी के बाद और साथ में अकील अब्बासी के, अब तादाद हो गई आइनी बेंच की 15। तो मखसूस नशिस्तों का फ़ैसला किया था 13 जजेज़ ने। तो वहाँ अपील जब हुई तो उस पर नज़रसानी की जाए तो कम से कम 13 का फिर से फैसला हुआ है। फिर उसमें देखें कि 9 वोट किसको मिले और 8 वोट किसको मिले, या फिर 13 के मुकाबले में 15 रुकनी बेंच जो है वो उसकी तहक़ीक़ात करे, देखे उसको, केस को डील करे। तो चांसेस यही हो गए कि अब ये 15, क्योंकि मुतालबा भी ये था कि फुल बेंच करे, 26वीं तरमीम पे भी नज़रसानी करनी, देखनी, उस पर के ख़िलाफ़ भी मंसूर अली शाह बहुत नाराज़ थे। तो इन दोनों केसों के लिए अब आइनी बेंच की ज़िम्मेदारी बढ़ गई, और लग यही रहा कि ये इसी महीने इनका फ़ैसला दोनों का हो जाएगा। अगर हो गया तो मखसूस नशिस्तें जनाब किसको मिलती हैं उसका फ़ैसला भी हो जाएगा। और इसमें बड़ा इबाम जो है वो ये है कि इन मखसूस नशिस्तों की वजह से KP में अभी तक सेनेट का इलेक्शन नहीं हो सका, तो वो भी होना चाहिए, क्योंकि सेनेट भी पूरी होनी चाहिए। तो ये बहुत से मामलात हैं जो आइनी है। अब बात करते हैं आपको कि ये अमरीकी असला जो दहशत गर्दों को फ़रोख्त हो गया, ये BBC ने एक रिपोर्ट दी है, और उन्होंने बड़ी तफसीली रिपोर्ट की। उन्होंने कहा ये वहाँ छोड़ के गए थे जो अमरीकन, तो वो असला जो है वो बड़ा मतलब जदीद है, और वो फिर
طالبان نے خود بھیج دیا یا وہاں کے دوسرے لوگوں نے بھیج دیا، اور وہ کہاں گیا؟ وہ داعش کے پاس گیا، ٹی ٹی پی کے پاس گیا اور بی ایل اے کے پاس گیا، جس نے جعفر ایکسپریس پہ قبضہ کیا تھا نا، ان کے پاس بھی جدید اسلحہ تھا۔ تو پاکستان نے احتجاج کیا، اور کل شاید نائب وزیر اعظم جو ہے وہ افغانستان کا دورہ بھی کریں گے اسی سلسلے میں، اور وہ طالبان کے سے حکومت سے ملنے جا رہے ہیں کہ دیکھیں آپ کو بار بار یاد دہانی کرائی کہ آپ کے زمین سے پاکستان پر دہشت گردی ہو رہی ہے، تو آپ اس کو روکیں۔ بہرحال گفت و شنید سے بات اگر آگے بڑھے گی تو اچھی بات ہے، لیکن دیکھیں اس کا رزلٹ کیا نکلتا ہے۔ تاہم بی بی سی نے ایک رپورٹ دی، اور اس سے پہلے بھی رپورٹ یہ آ چکی ہے کہ ایسا ہوا ہے، یہ جتنا بھی اسلحہ استعمال ہو رہا ہے جو داعش کر رہی ہے یا اپنا بی ایل اے کر رہی ہے یا ٹی ٹی پی کر رہی ہے، وہ امریکن اسلحہ ہے جو امریکن چھوڑ کے گئے تھے وہاں، وہی استعمال ہو رہا ہے، اور وہ بڑا ہے۔ 5 لاکھ سے زیادہ ہتھیار کہے جا رہے ہیں، اور وہ جدید ہیں۔ اس میں وہ نائٹ ویژن والی جو ہے نا اینکس جو ہے وہ بھی موجود ہے اس میں، یعنی اینکیں بھی ایسی ہیں کہ جس سے وہ دیکھیں کہ ان کو اندھیرے میں بھی سب کچھ نظر آ جائے، جو امریکن استعمال کر رہے تھے، تو ہے تو خطرناک۔ اسی لیے پاکستانی افواج کے لوگوں کو اور پاکستانی فورسز کو جو نشانہ بنایا جا رہا ہے، وہ اسی لیے اس میں جانی نقصان ہو رہا ہے۔ تو پاکستان نے احتجاج بھی کیا، پاکستان نے مطالبہ بھی کیا اس پہ کنٹرول کرے افغان طالبان کی حکومت، لیکن ابھی تک اس کا رزلٹ نہیں نکل رہا۔ اب بات کرتے ہیں علیمہ خان۔ علیمہ خان کو بار بار حکومت کے عدالتی فیصلے کے بعد بھی حکومت نے ملاقات نہیں کروائی، اور ملاقات کے خلاف جو ہے وہ کہتی تو عدالت نے فیصلہ کیا تھا اور ہم سے ملاقات نہیں کرائی جا رہی، لہٰذا وہ اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچ گئی۔ اب عدالت کیا فیصلہ کرتی ہے، کیسے کرتی ہے، کیوں نہیں ملاقات ہو رہی؟ تو ملاقات کی بات وہی ہے کہ جی آئی ٹی میں علیمہ خان نے یہ بات تسلیم کی تھی کہ وہ عمران خان کے پیغامات کو جبران اجلاس تک پہنچاتی ہیں، اور پھر وہ انٹرنیشنل وائرل ہوتے ہیں اور پولیس ہوتی ہے سب کی، لہٰذا حکومت نے میرا خیال کوئی احتیاط برتنی شروع کی، اس سے بچت کیا سوشل میڈیا میں جو ہمارا اس سے بچا جا سکے۔ لیکن جو بڑی خبر ہے وہ یہ سب سے بڑی خبر وہی ہے جو میں نے پہلے آپ کو کہا کہ جعلی اسمبلی یعنی 47 والی، فارم 47 والی، یعنی پی ٹی آئی نہیں مانتی کبھی جعلی اسمبلی ہے 47 والی، اور 45 والی اسمبلی نہیں ہے، یہ 47 کی ہے، یہ جعلی ہے، لیکن اس کے قائد حزب اختلاف جو عمر ایوب خان ہے وہ اصلی ہے، کیونکہ وہ تو فارم 45 والی ہے۔ لیکن شاید آپ کو یاد ہوگا کہ کھاری پور سے جہاں سے NA 18 ہے میرا خیال ان کا، تو وہاں سے الیکشن نہیں لڑا تھا، اور ان کے مقابلے میں تھے مسلم لیگ نون کے بابر نواز۔ تو انہوں نے الیکشن کمیشن میں شکایت کی تھی، ان کے پاس ایک لیٹر تھا کہ الیکشن سے 1-2 دن پہلے عمر ایوب خان کی جانب سے کوئی ساجد محمود نامی کوئی شخص ہے، اسے خط لکھا تھا ریٹرننگ افسر کو کہ جعلی بیلٹ پیپر چھپے ہیں، فیک بیلٹ پیپر، لہٰذا جعلی الیکشن ہوگا اور دھاندلی کے خطرات ہیں، تو اس کا انتظام کیا جائے۔ لیکن جب رزلٹ آیا الیکشن میں تو وہ 80,000 ووٹ سے عمر ایوب خان صاحب جیت گئے تھے، تو پھر وہ بات ختم ہوئی۔ بابر نواز نے پھر ریٹ کر دی یا درخواست دے دی مطلب الیکشن کمیشن کو کہ جناب اس کو دیکھا جائے یہ کیا ہے، اور ان کے پاس وہ لیٹر تھا کہ یہ لیٹر تو یہ خود جاری کیا کہ اس میں فیک ہے، تو الیکشن جیتنے والا بھی کہہ رہا ہے کہ یہاں جعل سازی اور الیکشن ہارنے والا بھی کہہ رہا ہے اس کو دیکھا جائے۔ تو عمر ایوب خان صاحب نے فوراً ہائی کورٹ سے رابطہ کر کے امتناعی دے دیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ سے۔ اب پتہ ہی لگا ہے، دعویٰ ہے یہ بابر نواز کا، مسلم لیگ نون کی جو امیدوار تھے وہ کہہ رہے ہیں حکم امتناعی ختم ہو گیا، لہٰذا اب الیکشن کمیشن میں درخواست پر فیصلہ کرے اور حلقہ کھل جائے۔ عمران خان کی جیسے کہتے ہیں نا کھلیں گے حلقے کھلیں گے تو لگ پتہ جائے گا، تو وہ کہہ رہے ہیں یہ بھی NA 18 جو اس کو کھولے، تو لہٰذا اگر یہ حلقہ کھل گیا تو پھر وہ جو اصلی قائد حزب اختلاف ہے عمر ایوب خان، ان کی نشست خطرے میں پڑ سکتی ہے۔ کیوں کہ الیکشن کمیشن نے پہلے کہا تھا کہ ہم ویسے ہی اس الیکشن کو نل وائٹ کراتے تھے، ہم اس کو ختم کر دیتے ہیں، یہ دوبارہ الیکشن کراتے ہیں۔ تو اب یہ الیکشن حلقہ کھولنے کی بات ہو رہی ہے، حلقہ کھولا اگر وہاں پہ فیک ووٹنگ کے پیپرز مل گئے، ووٹر لسٹ جو ہے وہ پیپرز مل گئے، بیلٹ پیپر جسے کہتے ہیں، اور وہ مل گئے تو مسئلہ تو گڑبڑ ہو جائے گا، معاملہ گڑبڑ ہے، اور عمر ایوب خان کو لینے کے دینے پڑ سکتے ہیں، جتنے وہ چاہتے پھر رہتے ہیں، جتنا شور بجاتے پھر رہتے ہیں کہ میں اصلی قائد حزب اختلاف، اسمبلی جعلی ہے اور وزیر اعظم عمران خان ہے، یہ سارا بیانیہ جو ہے نا بقول کون شیر افضل مروت پھر بڑھ جائے گا۔ اس وقت تک اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست
آئیے نا تو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔